محکمہ صحت خیبر میں سیاسی مداخلت نامنظور، ایم پی اے بارہ شفیق آفریدی محکمہ صحت میں مداخلت بند کریں، سیاسی مداخلت سے محکمہ صحت تباہی کی جانب گامزن ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں خیبر لنڈی کوتل میں اپنے نمائندے رضوان شنواری کی اس رپورٹ میں۔ خیبر پیرامیڈکس ایسوسی ایشن یونین کے صدر مجیب الرحمان آفریدی پیرامیڈکس ایسوسی ایشن یونین ممبرس کے ہمراہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال لنڈی کوتل میں احتجاجی واک کے دوران میڈیا کے نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ روز تحصیل باڑہ میں ایم این اے اور ایم پی اے کی سیاسی مداخلت کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ آئے روز ہسپتالوں میں سیاسی مداخلت کی وجہ سے ہیلتھ سسٹم کو نقصان ہو رہا ہے، جس کی پیرامیڈکس یونین بھرپور مذمت کرتی ہے اور اعلیٰ حکام سے اس کی روک تھام کی اپیل کرتے ہیں۔ صدر مجیب الرحمان آفریدی نے کہا کہ کل سے احتجاج بھی ہوگا اور اگر یہ سلسلہ بند نہ کیا گیا تو تینوں تحصیلوں میں بھرپور احتجاجی مظاہرے کریں گے۔ رضوان شنواری، ایم ایم 5 نیوز، لنڈی کوتل۔